Further, to amend the entire Money Laundering Act 2010, the entire Money Laundering Second Amendment Bill 2020, as reported by the Standing Committee, be taken into consideration at once. जी राजा परवेज साहब प्लीज. थैंक यू जनाब स्पीकर. जनाब स्पीकर, इस वक्त हाउस के सामने जो बिल है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का, उसमें गवर्नमेंट के सामने हमने भी कुछ अमेंडमेंट्स रखी थी और उसमें से चंद अमेंडमेंट्स जो हैं वो हुकूमती टीम ने एक्सेप्ट की और यकीनन उन्होंने इस बिल में कार्व भी कर ली होंगी. लेकिन दो ऐसे इश्यूज हैं हमारे. वन इज रिगार्डिंग सेक्शन 10 ऑफ दिस एक्ट, जिसमें आप जो ओरिजिनल लॉ है उसकी सेक्शन 16 को ओमिट करने जा रहे हैं और वो है पावर टू अरेस्ट. जनाब स्पीकर, जब भी कोई कानून बनता है तो वो इस पूरी सोसाइटी के लिए है, पूरे माशरे के लिए है, वो किसी एक वक्त के लिए नहीं होता. तो पावर ऑफ अरेस्ट जो है उसमें सबसे अहम बात यह है कि विदाउट वारंट ऑफ अरेस्ट फ्रॉम ए मैजिस्ट्रेट और एनी कोर्ट ऑफ लॉ, अगर आप इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को ये पावर दे देते हैं तो दिस बिकम्स ए ड्रैकोनियन लॉ. तो फिर मैं समझता हूं कि हमारे शहरियों के जो फंडामेंटल ऑर्डर इन राइट्स द हाउस प्लीज. ऑर्डर इन द हाउस प्लीज. जी प्लीज. जनाब स्पीकर, अगर ये पावर जो है वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर या किसी भी एजेंसी को दे दी जाए कि जब चाहें, जिसको चाहें, जिस वक्त चाहें आप अरेस्ट कर लें विदाउट वारंट ऑफ अरेस्ट, जो किसी और उसको किसी मैजिस्ट्रेट के पास वारंट ऑफ अरेस्ट लेने की जरूरत ना हो, तो दिस बिकम्स ए ड्रैकोनियन लॉ. एक काला कानून हम बना रहे हैं. हम लोग पार्लियामेंटेरियन हैं, लेजिस्लेटर हैं, तो किस तरह हम इजाजत दे सकते हैं कि आप जो बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स जो हैं, उसके खिलाफ जो है वो कानून साजी करें. और दूसरा जनाब स्पीकर, ये कानून अगर बनता है तो दिस वुड बी अगेंस्ट द ड्यू कोर्स ऑफ लॉ एज वेल. तो मैं समझता हूं कि ये गलत है. और दूसरा इसमें पॉइंट है जो मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि आपने जो ओरिजिनल बिल में उसमें एजेंसीज हैं कि कौन इन्वेस्टिगेट करेगा. ऑर्डर इन द हाउस प्लीज. आपने ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ताकि ये अच्छा मतलब हमारे तमाम एमएलए साहिबान को समझ आए क्या है. प्लीज. ये जो बुनियादी कानून बना था उसमें वो नॉन कॉग्निजेबल है और नॉन कॉग्निजेबल था, अभी उसको कॉग्निजेबल किया गया है और साथ ही नैब को प्रोसिक्यूशन के लिए क्या दिया गया है. हमारा कहना यह है कि नैब के कानून जो है वो नैब इस्तेमाल करे, वो उसके इख्तियारात नैब के पास रहने चाहिए, जरूर रहने चाहिए. लेकिन अगर आप एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लेकर आए हैं तो इन कानून को जो है वो अपनी जगह जो है वो FIA है, दूसरे महकमे जो है वो उसको डील करें. हर बात में आप अगर नैब को लेकर आते हैं जिस पर पहले ही बहुत ज्यादा एतराजात हो रहे हैं, पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट उस पर एतराज कर रहा है, ओवरबर्डन्ड है, ओवरवर्क्ड है, तो मुझे ये समझ नहीं लगती कि ये कानून एक जब अच्छा कानून पास होता है तो जनाब स्पीकर हम वालाना तौर पर उसका इस्तकबाल करते हैं, हम आपका साथ देते हैं, हम कभी उस पर एतराज नहीं करते. लेकिन जहां सुकम हो, जहां कोई ज्यादती हो रही हो, पाकिस्तान के अवाम के हक में वो ना हो, तो मैं समझता हूं कि अपोजिशन उस पर बात करती है. तो ये मैं बात रिकॉर्ड पर लाना चाहता हूं कि मेरी पार्टी को और अपोजिशन को बड़े सीरियस रिजर्वेशंस है इसके ऊपर कि बगैर वारंट के आप अगर पावर ऑफ अरेस्ट जो है वो किसी भी एजेंसी को देते हैं तो मैं समझता हूं गैर कानूनी है, गैर आईनी है. जी मोहसिन राजा साहब. मोहसिन राजा साहब प्लीज. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जनाब स्पीकर, ये जो बिल एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट पेश किया गया है सेवान में, इसके बीच में जो अमेंडमेंट्स हमने प्रपोज की थी, एक बहुत बड़ी हम समझते हैं कि जहां तक पाकिस्तान का मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ और पाकिस्तान का दहशतगर्दी के खिलाफ जो रिजॉल्व है, उस रिजॉल्व के हवाले से
مسلم لیگ نون جو ہے اور اپوزیشن کی دیگر جماعتیں جو ہیں یہ بڑی کلیئرٹی پہ ہیں, اور ہم نے بیکاز فیٹف کی جو آبلیگیشنز تھیں, ان آبلیگیشنز کی جو کمپلائنس تھی وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ قومی سلامتی کے لیے بھی ضروری تھی. پاکستان کا گرے لسٹ سے نام نکلنا مسلم لیگ نون کے لیے, پیپلز پارٹی کے لیے, JUIF کے لیے اور اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی ہر جماعت کے لیے اتنا ہی ضروری ہے جتنا حکومت کے لیے ہے. اور اس کے اوپر اگر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی جائے اور اس کے اوپر اگر یہ سوچا جائے کہ کوئی جس طرح بات ہوئی کہ محکمہ زراعت کا نام شہزاد اکبر صاحب نے دے دیا جس کو یہ محکمہ زراعت کہتے ہیں, پلیز آپ ٹاپک پہ اس کو ہم قومی سلامتی کے ادارے کہتے ہیں. پلیز ہم ان کو قومی سلامتی کے ادارے کہتے ہیں, اور ہم قومی سلامتی کے اداروں کے ساتھ کیونکہ ٹیررزم کا ایشو انوالو ہے, منی لانڈرنگ کا ایشو انوالو ہے, میں ٹاپک پہ ہی آ رہا ہوں. یہ ٹاپک ہی ہے جناب اسپیکر. یہ جو بہکی باتیں ہوتی ہیں ہم ان بہکی باتوں نہیں, میں کہتا ہوں کہ ٹیکنیکل باتیں کریں کہ اس پہ آپ کو کیا جناب اعتراض اسپیکر ہے. میں امینڈمنٹ کی آپ بات کر تشریف رہا ہوں. رکھیں, میں اس سے بات ہم نے یہ جو امینڈمنٹ پیش کی ہے جناب اسپیکر, یہ ساری امینڈمنٹس ہماری ہیں. جو امینڈمنٹس ابھی گورنمنٹ کی طرف سے پیش ہوں گی یہ ساری کی ساری امینڈمنٹس اپوزیشن نے موو کی تھی. یہ ساری کی ساری امینڈمنٹس جو تھیں وہ ہم نے اس لیے کی کہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے, اور اس کو اگر NRO کا رنگ دیا جاتا ہے تو یہ انتہائی غلط سوچ ہے. اگر ہم قومی سلامتی کے معاملے میں اکٹھے ہوتے ہیں تو اس کو گزرا ٹویٹ کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں یہ غلط بات ہے, بلکہ قومی سلامتی سے دشمنی ہے کہ اگر آپ جو نہیں جناب اسپیکر یہ بات ہونی چاہیے. اگر ہم نے آپ یہ پوائنٹ بتائیں, آپ کی کیا اعتراض ہے جناب اس بل اسپیکر ہمیں پہ, اس بل پہ بات کریں نا. ہمیں اعتراض ہے کہ اگر ہم اگر قومی سلامتی کی خاطر بیٹھتے ہیں تو اس کے اوپر کیوں حکومت کے وزراء میں انسیکیورٹی پریویل کرتی ہے, کیوں سیاست ہوتی ہے. اگر ہم قومی سلامتی کے لیے اکٹھے بیٹھے, پاکستان اپوزیشن کا بھی اتنا ہی ہے جتنا حکومت کا ہے, کوئی فرق نہیں ہے. اگر ہم قومی سلامتی کے معاملے پہ خدا کا واسطہ سیاست مت کریں, اور ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ اس پہ سیاست مت کریں, لیکن نیب کو ہمیں نہیں سمجھ آتی نیب کو اس کے اندر کیوں لے آیا جاتا ہے. میں نے میری بات اب وائنڈ اپ ہو رہی, میں نے 3 لیگل پوائنٹس میک کر دی. ہماری اس پہ جو پہلی بات ہے جناب اسپیکر, ہمارے 3 ہم نے جو امینڈمنٹس موو کی, ویل اینڈ گڈ, پیپلز پارٹی بھی تھی, JUIF کے بھی ہماری کنسنسس ہوا, ہم نے اپنی امینڈمنٹس موو کی. ہماری امینڈمنٹس زیادہ سے زیادہ گورنمنٹ نے کو آپٹ کی, لیکن اس میں 3 چیزیں ہماری رہ گئی ہیں, اور وہ جو 3 چیزیں ہم نے رکھی ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ تھا کہ یہ قانون ابیوز نہ ہو. پہلی چیز جو ہے جناب اسپیکر, ہم نے امینڈمنٹ بھی موو کی ہوئی ہے, ہمارا امینڈمنٹس ریکارڈ کے اوپر ہیں, بلکہ آج ایجنڈا پہ بھی شامل ہیں, اور ہمارے وہ لوگوں نے امینڈمنٹس داخل بھی کی ہوئی ہیں. ہمارے 3 پوائنٹس ہیں. یہ اسپیکر صاحب یہ بہت اچھے طریقے سے یہ چیزیں کنسنسس کے ساتھ بھی ہو سکتی تھی, لیکن مجھے نہیں سمجھ آیا کہ یہ کون سی سوچ ہے کہ جو یہ چیزیں کنسنسس سے ہونے والی چیزیں ان کو بھی روک رہی ہے. یہ کنسنسس سے قومی سلامتی کا معاملہ پورا ایوان کر سکتا تھا. لیکن میں اب پوائنٹ پہ آتا ہوں جناب اسپیکر. یہ امینڈمنٹ ہے پہلا جو اس بل کا کلوز 2 ہے, اس میں 18 ہے انویسٹیگیشن اور پروسیکیوٹنگ ایجنسی. اب یہ ایک لیگل معاملہ ہے. عاملہ کا جو برڈن آف پروف کا جو کرائیٹیریا ہے وہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے برڈن آف پروف کے کرائیٹیریا سے ڈیفرنٹ ہے. جو CRPC میں برڈن آف پروف کا کرائیٹیریا ہے وہ بھی کرائیٹیریا نیب کے کرائیٹیریا سے ڈیفرنٹ ہے. نیب میں جو ہے ملزم کو یہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ اس نے جرم نہیں کیا, whereas اسلامی نظریاتی کونسل بھی یہ بات کر چکی ہے, پاکستان کی عدالت عظمیٰ بھی یہ بات کر چکی ہے, اور ہم بھی یہی بات کر رہے ہیں. ہم بھی یہی بات کر رہے ہیں جو عدالت عظمیٰ نے بات کی, جو اسلامی نظریاتی کونسل نے بات کی, کہ اگر آپ عاملہ کے بیچ میں جہاں پہ انویسٹیگیٹنگ اور پروسیکیوٹنگ ایجنسی ہے وہاں پہ نیب ڈالیں گے تو برڈن آف پروف جو نیب کا ہے وہ برڈن آف پروف سارے کا سارا وہی ہو جائے گا عاملہ کے لیے جو نیب کا ہے. whereas وہ برڈن آف پروف کسی بھی بندے کے لیے اس ایوان میں بیٹھے ہوئے جتنے بھی لوگ ہیں
चाहे वो उस तरफ बैठे हैं चाहे वो इस तरफ बैठे हैं, वो सब के लिए बर्डन ऑफ प्रूफ जो है, जो नैब में मसाइल सामने आ रहे हैं, वही बर्डन ऑफ प्रूफ आमला में और उससे मुंसलिक जितने भी कवानीन हैं उनमें भी हमारे सामने आएंगे, you. क्योंकि हमें बर्डन ऑफ प्रूफ शिफ्ट करना बहुत मुश्किल होगा। जनाब स्पीकर, मेरे